मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी। वो कैसा जमाना होता है। इकबाल ने कहा था जुम्बशे जंजीरे दर से लुत्फ आता था मुझे, कोई कुंडी भी हिला दे तो मजा आता था। तो वो बच्चे गुब्बारे फोड़ रहे थे और कह के लगाते थे, हंसते थे। मैं एक जानब खड़ा होकर मंजर देखने लगा, फिर चल दिया। तो मेरा साथी कहने लगा कि ये आप देखने लगे, वो मुझसे कुछ सुनना चाह रहा था। तो मैंने कहा कि ये गुब्बारा फोड़ते हैं तो खुश होते हैं, हमारा गुब्बारा फट जाता था तो हम रोते थे, चूँकि गुब्बारा ही एक होता था। गुब्बारा टूट गया तो खेल ही सारी ख़त्म हो गई। तो अब इनके पास इतने गुब्बारे हैं कि बार बार गुब्बारे फोड़ते हैं और खुश होते हैं, और हमारे पास गुब्बारा ही एक होता था। कहाँ वो ज़माना और कहाँ ये वक्त, लेकिन उस वक्त शुक्र था। और आज इतना कुछ होने के बावजूद शुक्र की दौलत लुट गई। साहिबो, सुकून बाहर से नहीं आता, दौलत की कसरत से नहीं आता, लंबी गाड़ियों से नहीं मिलता, खूबसूरत औरतों के पहलू में नहीं मिलता। सुकून के सोते अंदर से फूटते हैं, अंदर से तस्कीन के सोते फूटते हैं। और जब अंदर के मनाबे ही बंद हो गए, जब अंदर के सोते ही बंद हो गए, तो जो मर्जी कर लो, सुकून और तमानियत कभी भी नसीब नहीं होगा। और वो अल्लाह ने फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, आओ अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे दिलों को करार मिले तो रब का नाम जपना शुरू करो। तो हम समझते हैं कि इतनी हो जाएगी तो सुकून मिल जाएगा। वहाँ जाके देखते हैं, खड़े होकर सुकून नहीं मिलता, फिर आगे देखते हैं, फिर आगे देखते हैं। सारी जिंदगी उस कोलू के बैल की तरह जुते हुए और जिंदगी गुजार रहे हैं। जिंदगी कितनी कीमती थी यार, जवानी कितनी अहम थी। क्या लुत्फ होता अगर सहरी के वक्त मुसल्ले पे खड़े होकर आंसू बहाते। क्या लुत्फ होता इस जवानी को इस उम्मत के लिए गुजारते, रसूलुल्लाह के दीन के लिए बसर करते। लेकिन मजनू बन के चौकों और गलियों में गुजार दिया और ढूंढते रहे, सुकून की तलाश में लगे रहे। सारी जिंदगी बर्बाद हो गई, सुकून का एक जर्रा भी नहीं मिला। सुकून बाहर से नहीं मिलता, सुकून अंदर से मिलता है। इसलिए आइए अपने आप को अल्लाह उसके रसूल के नाम लगा दें, फिर देखना जिंदगी बन के सामने आती है कि नहीं आती। नहीं तो जिंदगी सवाए शर्मिंदगी की और कुछ नहीं। दुनिया की जिंदगी भी बर्बाद हुई और आखिरत भी बर्बाद कर बैठे। लेकिन अगर अपनी जिंदगी उनके नाम लगाएं तो फिर ये जिंदगी भी खुशहाल और वो जिंदगी भी खुशहाल। पूछना है तो बिलाल हबशी से पूछ लो, उस गुर्बत में कितना लुत्फ आता था, और पत्थर खाने में और चक्की पीसने में कितना सरूर आता था, और कितना लुत्फ नसीब होता था कोड़े खा करके। और आखिरत की मौजें तो अलग हैं। इसलिए हम इस मुख्तसर ज़िंदगी को अल्लाह और उसके रसूल के नाम लगा देंगे तो ज़िंदगी गुजारने का सूर आएगा। वरना ज़िंदगी गुजर नहीं रही, ज़िंदगी कट रही है। वो सागर ने कहा था ना कि उम्र काटी है जबरे मुसलसल की तरह, जाने किस जुर्म की पाई है सज़ा याद नहीं। आज हर बंदा जबरे मुसलसल की तरह जिंदगी काट रहा है। हर बंदा जो है वो कोलू का बैल बना हुआ है। हर वक्त सवेर से लेकर शाम तक ये बना लो, ये घर बना लो, ये बैंक बैलेंस बना लो, ये मार्केटें, ये प्लाजे, ये बना लो। हर वक्त जुटा हुआ है, अपने आप को किस तरह मसरूफ रखा है, लेकिन कहीं भी सुकून और तमानियत नसीब नहीं है। और फिर जब मौत आती है सब कुछ पड़े का पड़ा रह जाता है। ये आप जिस तरह का भी लिबास पहने, अरबी पहने, अजमी पहने, मशरकी पहने, मगरबी पहने, 5-5, 6-6 जेबें होती हैं, एक ही लिबास है जिस पे कोई जेब नहीं, और वो कफन है। इसलिए कि यहाँ कुछ ले करके नहीं जाना, यहाँ सब कुछ छोड़ के जाना है। वो तो कपड़े भी उतार लेंगे, और वो जिनके लिए तो इतनी मेहनत की उन्हें तो अब तेरे से खौफ आने लगा। वो तेरी कमीज भी फाड़ के उतारेंगे, अपने हाथ से गुस्ल भी नहीं दे सकते। मियाँ साहब बोले जांदी वारी डरौना बने होते, हाथ ना लांदे डर दे, जिन्ना लई तू पाप कमाए अज किथे नहीं तेरे कर दे। वो तो एक रात रखने के लिए तुझे तैयार नहीं होंगे। तो आखिरत को थाम ले, अल्लाह उसके रसूल के दामन को पकड़ ले। सरखुरू ज़िंदगी और बामुराद ज़िंदगी का यही तसव्वुर है, और मोहब्बत रसूल यही सिखाती है कि अल्लाह रसूल के नाम अपने आप को लगा दिया जाए। अल्लाह मुझे आपको अपनी रहमतों के साए में रखे। इन आली मर्तबत उलमाए किराम से जुड़े रहिए, इनकी सोहबत को किबरीत अहमद समझिए, और अपनी ज़िंदगी को अल्लाह रसूल के नाम लगा दीजिए। सालिहियत के माहौल में ज़िंदगी गुजारिए। बिलखुसूस मैं जवानों से मुखातिब हूँ कि जवानी की ज़िंदगी अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है। जवानी कट जाती है तो फिर पता चलता है कि कितना बड़ा इनाम चला गया। तो आइए अपनी जवानी को राह खुदा में गुजार दीजिए।
جوانوں تمہاری جوانی کی امت رسول کو ضرورت ہے، تمہاری جوانی کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو ضرورت ہے، تمہاری جوانی کی تمہیں خود ضرورت ہے۔ جوانی کے یہ حسین لمحے، کہتے ہیں عشق کرنے کا مزہ جوانی میں آتا ہے، تو پھر آؤ نا رسول اللہ سے عشق کرو، آؤ نا پھر رب سے عشق کرو، تمہیں پتہ چلے گا رومی ہو، رازی ہو، عطار ہو کہ غزالی، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر کا۔ تو وہ لطف بھی، وہ مزہ بھی لے کے دیکھو جو سحری کے وقت سجدوں میں رکھا گیا ہے، جو سرور وہاں رکھا گیا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے جب سحری کا لمحہ ہوتا ہے نا تو بیوی اٹھتی ہے، شوہر اٹھتا ہے تہجد کے لیے، تو اس کے خیال میں آتا ہے کہ یہ میری بیوی ہے تو میں اس کو بھی اٹھاؤں، یہ کیوں محروم رہ جائے سعادت سے، تو وہ اس کو بیدار کرتا ہے۔ سارے دن کی تھکی ہوئی خاتون اٹھ نہیں پاتی، خیر وہ چلا جاتا ہے، وضو کرتا ہے، لیکن اس کے دل میں ہوتا ہے کہ میری بیوی بھی کاش میرے ساتھ نماز میں شریک ہو، تو وہ چلو میں تھوڑا سا پانی لے آتا ہے اور اپنی بیوی کے چہرے پہ چھڑک دیتا ہے اور خود مصلی بچھا کے نماز پڑھنے لگ جاتا ہے۔ بیوی اٹھتی ہے، شوہر کو مصلی پہ پاتی ہے تو اس کے دل میں بھی جذبہ جاگتا ہے، وہ اٹھتی ہے، وضو کرتی ہے، مصلی بچھا کے شوہر کے قریب وہ بھی اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جاتی ہے۔ ایک طرف رب کی دہلیز کا بندہ، ایک طرف اس کی چوکھٹ کی باندی، کبھی وہ سجدے میں، کبھی وہ قیام میں، کبھی وہ رکوع میں، کبھی وہ قومے میں، کبھی وہ جلسے میں، کبھی وہ تشہد میں، یہ دونوں سجدے کر رہے ہوتے ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے دونوں کو دیکھ کے رب مسکرا رہا ہوتا ہے، اپنی شان کے مطابق، اپنی قدرت کے مطابق اللہ خوش ہو رہا ہوتا ہے کہ میرے بندے اور میری دہلیز کی باندی کس قدر میرے حضور سجدہ ریزیاں کر رہے ہیں۔ اور اگر انہیں پتہ چل جائے نا کہ سجدے میں کتنی رحمتیں اتر رہی ہیں، وہ سجدے سے سر ہی نہ اٹھائیں۔ تو وہ لمحوں، ان لذتوں کو بھی چکھو، ان سرور، ان کیفیات سے بھی گزرو، پھر دیکھنا کہ زندگی کیسا نور بانٹتی ہے اور اس چوکھٹ پہ سرور کتنا ہے، جھکنے میں، سر جھکانے میں لذت کتنی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو آئیے اس مختصر زندگی کو اللہ اس کے رسول کے نام پہ لگا دیں، اقبال کے سارے کلام کا رس نچوڑیں، تو جو خلاصہ نکلتا ہے، جوس نکلتا ہے، وہ یہ ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے۔ اقبال کہتے ہیں حضور سے وفا کرو، پھر قلم بھی تمہیں دے دیں گے، تختی بھی تمہیں دے دیں گے، جو لکھنا ہوا خود ہی لکھ لینا، تمہاری تقدیر کے فیصلے کہیں اور نہیں ہوں گے، بلکہ خدا بندے سے خود پوچھے گا بتا تیری رضا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ وفا کا رشتہ حضور سے مستحکم ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ In conclusion, on behalf of the four organizations, we want to say Jazakumullahu khair to one and all of you. Particularly, we will want to at this occasion thank our ulama, congratulate our ulama, and the unity that has been brought out of this program. We want to say Jazakumullahu khair unanimously for and on behalf of everyone that is present here, to His Eminence for accepting the invite and gracing this audience, this large and huge audience, with his presence here. Jazakumullahu khair. And again, the final participant in the program, Hafiz Sikandar Raza, representing Madrasatul Uwaisiyya, will lead us in Salatul Salam. خیرul bashar پر لاکھوں سلام، خیرul bashar پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، جنوں ملائک تیرے غلام، سب سے سوا ہے تیرا مقام، یاسین و طٰہٰ تیرے ہی نام، خیرul bashar پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، تیری ثنا ہے میرا نصیب، قربان تجھ پر جانے ادیب، تجھ پر تصدق عالم تمام، خیرul bashar پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔ الفاتحہ۔
امر و فوق الادب کے تحت صرف میں اتنا آپ سے کہتا ہوں، حضرت فرماتے ہیں کہ میں دعا کروں آپ کی موجودگی میں میرے لیے سعادت ہوگی کہ حضرت ہی دعا کریں اور ان کی دعا پر ہم سب آمین کہیں گے۔ دعا کا ماحول اور کیفیت بنانے کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ اور 3 بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں، اور پھر قبلہ حضرت صاحب کی دعا پر ہم آمین کہنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اللہم یا رب بجاہ نبیک المصطفیٰ ورسولک المرتضی طہر قلوبنا من کل وصف یبعدنا عن مشاہدتک ومحبتک وامتنا علی السنة والجماعت والشوق الی لقائک یا ذی الجلال والاکرام۔ اللہم اغفر ذنوبنا واستر عیوبنا وکلم قلوبنا ونور قبورنا وسہل مرادنا ویسر امورنا۔ اللہم اغفر لنا ولوالدینا ولمشائخنا ولاساتذتنا ولتلامذتنا ولمن له حق علینا ولجمیع امت سید الانبیاء والمرسلین۔ اے اللہ، آج کی اس بابرکت محفل نور کا ایک ایک لمحہ قبول فرما، جتنے لوگ آئے ہیں سب کو برکتوں سے مالا مال فرما، کوئی ایک شخص بھی خالی ہاتھ نہ لوٹے۔ اے اللہ، ان کے گھروں میں واپس پلٹنے سے پہلے اس اجتماع کی برکتیں ان کے گھروں تک پہنچا دے۔ اتنے لوگوں کی تڑپتی آمین کے ساتھ تیری بارگاہ میں دعا ہے، ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ ہو، زندگی اسلام پر، موت ایمان پر۔ اے اللہ، امت کو کھویا ہوا مقام دے دے، عظمت رفتہ رفعت پارینہ بخش دے، بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل، اس شہر کے خوگر کو پھر وسعت صحرا دے۔ میں بلبل نالہ ہوں اس اجڑے گلستاں کا، تاثیر کا سائل ہوں محتاج کو داتا دے۔ اللہم اید الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین۔ اے اللہ، ان عالی مرتبت علماء مشائخ کا سایہ دیر تک باقی و سلامت فرما، جو کام یہاں ہو رہا ہے اللہ اس کی برکتیں انہیں نصیب فرما۔ آپ سب کے لیے دعا ہے اللہ، ہم سب کو دنیا آخرت کی بہتریاں نصیب فرما، ہر خیر ہماری جھولیوں میں ڈال دے، ہر اچھائی ہمارا مقصود کرو، جو کہا گیا قابل عمل چیزوں پر توفیق عمل عطا کر دینا، راہ دین پہ چلنا ہمارے لیے آسان کر دینا، شیطان کے مکر و فریب سے ہم سب کی حفاظت فرما، رزق حلال، رزق وسیع، رزق سہل، رزق مبارک اور رزق فراواں عطا کرنا، حرام کے ایک لقمے سے بھی محفوظ رکھنا، سوچوں خیالوں کی پاکیزگی دینا، اٹھے ہوئے ہاتھ خالی نہ موڑے جائیں، پھیلی ہوئی جھولیاں رحمتوں سے بھر دی جائیں، بے اولادوں کی گودیاں اولاد سے ہری کر دی جائیں، انہیں اولاد نرینہ بھی دے دے، اولاد مادینہ بھی دے دے۔ اے اللہ، جو والدین اپنے بچوں، بیٹوں، بیٹیوں کے لیے اچھے رشتوں کے لیے سرگرداں ہیں، انہیں صالح اسباب مہیا فرما۔ اے اللہ، جو بچیاں سسرال میں دکھی ہیں انہیں سکھ نصیب فرما، جن کی ازدواجی زندگی میں تلخیاں ہیں اپنے کرم سے دور فرما دے۔ آج کے اجتماع میں دام دھر میں سخن جس طرح بن پڑا، جو بھی شریک ہوا، جس نے انتظام و انصرام کیے، جو تشریف لائے، عالی مرتبت شخصیات نے سرپرستی کی، سب کو جزائے خیر عطا فرما دے۔ اللہ، ہر خیر ہر بلائی ہماری جھولیوں میں ڈال دے۔ وصلی اللہ تعالی علی النبی الامین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا